بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ مین میٹر ہے اور اس میں 300 امپیئر کا مین بریکر لگا ہوا ہے، 300 امپیئر کا، 300 امپیئر کا بریکر ہے اس میں۔ اور یہاں پہ ہم لوگوں نے میٹر لگایا اس کا، اور اس کا جو مین وائر ہے یہ ڈائریکٹ نیچے آ رہا ہے جہاں سے ہم سپلائی لیتے ہیں۔ اس کا کنیکشن بنایا گیا جیسے ہم امپیئر چیک کرتے ہیں میٹر لگا کے، یہ دیکھیں یہ ہر وائر میں ڈالا ہوا، یہ اس میں کوئی کنیکشن نہیں، بس جیسے میٹر ہم لگاتے ہیں امپیئر چیک کرنے والا ویسے لگا۔ پھر چھوٹی سی ڈی پی بنائی ہے، اس سے وائر ساری میٹر میں جا رہی ہے، جس سے ریڈنگ وہ دیکھیں گے۔ یہ دیکھیں یہ جیلو ہے کلر، اس میں جیلو تار لگایا ہوا ہے، 4 mm کا تار ہے، زیادہ موٹا نہیں ہے۔ یہاں سے پھر 4 mm کا ادھر میں ڈالا ہوا ہے، بلیو کا ہے، بلیو کا ہی ایسے، یہ دیکھیں یہ ہل رہا ہے، اس میں کوئی جوائن نہیں ہے، بلیو کا بلیو میں لگا ہے۔ اس میں ریڈنگ جو کرتے ہیں اس کے لیے میٹر چلے گا اور یونٹ چلیں گے، اس کے بعد جو ریڈنگ کرتے ہیں۔ عجیب ہی کنیکشن ہے، امپیئر کے ذریعے یہ وائر ڈائریکٹ ہے اس کی۔ تقریباً 100 mm کی، تقریباً 100 mm کی کیبل لگی ہے اس میں، اور اس پہ ادھر مین بریکر ہے، ادھر میں نے ابھی کنیکشن کیا ہے، اس میں یہ مین ہے اور یہ آؤٹ ہے جو ہم استعمال کے لیے لیتے ہیں۔ میں نے بھی آج تقریباً 3-4 سال کے بعد ایسا کنیکشن دیکھا میٹر مین کا۔ ہوتے ہوں گے بڑے بڑی فیکٹریوں میں یا جہاں بڑے بڑے پلانٹ چلتے ہیں وہاں ایسا کنیکشن ہو، شاید ہو سکتا ہے، ادھر تقریباً ایسے ہی ہوں گے۔ اور یہ جو امپیئر کے طریقے سے یہ میٹر ریڈنگ کا کنیکشن کیا ہے، یہ میں نے پہلی بار دیکھا ابھی، میں نے کہا چل دوستوں سے شیئر کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں نیچے مین کنیکشن، ادھر سے مین آ رہی ہے ڈائریکٹ اور ادھر سے آؤٹ گوئنگ ہے۔ اس سائڈ پہ بھی مین بریکر لگے ہوئے ہیں کنیکشن کے لیے۔ یہ مین جو کھمبے سے آ رہی ہے یہ مین کیبل ہے، اس کے بعد یہ مین بریکر سے نکلتی ہے، یہ والی مین بریکر سے آ کے دوسرا میٹر کو تو میٹر میں جاتی ہے اور میٹر سے نکل کے واپس آتی ہے، اس کی ادھر ہے اور یہ کنیکشن اس کا کیا گیا ریڈنگ کے لیے۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور جو بات آپ کو سمجھ نہیں آتی وہ آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اب دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔